بسم الله الرحمن الرحيم واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا والشمس تجري لمستقر لها ذلك تقدير العزيز العليم والقمر قدرناه منازل حتى الشمس ينبغي لها أن تدرك القمر ولا الليل سابق النهار وكل في فلك أعوذ بالله من الشيطان الرجيم پناہ مانگتا ہوں میں اللہ کی شیطان مردود سے بسم اللہ الرحمن الرحیم شروع اللہ کا نام لے کر جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے الحمد للہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أعوذ بالله من الشيطان الرجيم من عمل صالحا فلنفسه ومن أساء فعليها وما ربك بظلام للعبيد حضرات علماء کرام، محترم بزرگوں، نوجوان بھائیوں، پیارے بچوں، پردہ نشین ماں اور بہنوں، جیسا کہ آپ کو معلوم ہے کہ آج میں اس مبارک مجلس میں ایصال ثواب کے موضوع پر آپ سے خطاب کروں گا. آئیے پہلے اس ترکیب کا مفہوم سمجھ لیتے ہیں. ایصال ثواب، ایصال کا مطلب عربی میں ہوتا ہے پہنچانا. اور ثواب یہ عربی کے ثواب یسوبو سے مشتق ہے، جس کا مطلب ہوتا ہے لوٹنا.
یعنی جو عمل جزا کی صورت میں آدمی کی طرف واپس پلٹتا ہے، لوٹتا ہے، اس کو ثواب کہا جاتا ہے. صابہ یسوب معنی میں لوٹنا، تو ثواب کا مطلب یہ ہوا کہ انسان کا عمل جو جزا کی صورت میں واپس لوٹتا ہے اس کو ثواب کہتے ہیں. ترکیب کا مطلب یہ ہوا کہ ثواب کا پہنچانا. آج تیجا ہو، دسواں ہو، بیسواں ہو، چہلم ہو، فاتحہ ہو، کل کے ڈھیلے ہوں، قبروں پر اذان ہو، چنوں پر آیت کریمہ ہو، باداموں پر آیت کریمہ ہو، بزرگوں کے نام نظر و نیاز ہو، ان تمام بدعات و خرافات اور شرکیات کا منبع اور سرچشمہ اور اس کی بنیاد یہی عقیدہ عیسیٰ علیہ ثواب. یہ عقیدہ در حقیقت قرآن حکیم کی بہت ساری آیتوں سے متصادم ہے. ایک آیت کریمہ آپ کے سامنے پیش کرتا ہوں. اللہ تبارک و تعالی ارشاد فرماتا ہے، یا ایھا الذین آمنوا لا تلہکم اموالکم ولا اولادکم عن ذکر اللہ ومن یفعل ذلک فاولئک هم الخاسرون وانفقوا مما رزقناکم من قبل ان یاتی احدکم الموت فیقول رب لولا اخرتنی الی اجل قریب فاصدق واکم من الصالحین. اے ایمان والو، تمہارے مال اور تمہاری اولاد کہیں تمہیں اللہ کے ذکر سے غافل نہ کر دیں، اور جو ایسا کرے گا وہ گھاٹا اٹھانے والوں میں سے ہوگا. اور خرچ کرو ان چیزوں کو جو ہم نے تمہیں روزی دی ہے، اس سے پہلے کہ موت تمہارے پاس آ جائے اور موت آنے کے وقت کوئی یہ کہنے لگے کہ اے میرے رب، تو نے مجھے تھوڑی سی مہلت کیوں نہ دے دی کہ میں صدقہ کرتا اور نیک لوگوں میں سے ہو جاتا. میت کا مرتے وقت آدمی کا گڑ گڑا کر کے رب سے یہ درخواست کرنا کہ تو نے مجھے تھوڑی سی مہلت اور کیوں نہ دے دی کہ میں صدقہ کرتا اور نیک لوگوں میں سے ہو جاتا، یہ گڑ گڑانا اور یہ درخواست کرنا اس بات کی واضح دلیل ہے کہ آدمی نے زندگی میں جو صدقہ کر دیا، جو نیک کام کر دیا، جو عمل صالح کر دیا، صرف انہی کا ثواب اسے ملے گا. ورنہ اگر مرنے والے کو یہ معلوم ہو کہ میرے مرنے کے بعد بھی لوگ دعاؤں کا پارسل، فاتحوں کا پارسل، ثوابوں کا پارسل، اعمال صالحہ کا پارسل کرتے رہیں گے اور مجھے ان تمام چیزوں سے فائدہ پہنچے گا، تو اسے اس طرح گڑ گڑا کر اللہ تبارک و تعالی سے مہلت مانگنے کی ضرورت کیوں پڑتی کہ تھوڑی سی مہلت مجھے کیوں نہ دے دی کہ میں صدقہ کرتا اور نیک لوگوں میں سے ہو جاتا. تو عیسیٰ علیہ ثواب کا عقیدہ سب سے پہلے اس آیت کریمہ سے ٹکراتا ہے. دوسری آیت لے لیں،
حتى إذا جاء أحدهم الموت قال رب ارجعون لعلي أعمل صالحا فيما تركت كلا إنها كلمة هو قائلها ومن ورائهم برزخ إلى يوم يبعثون. کہ یہاں تک کہ جب ان کے پاس موت آ جاتی ہے تو وہ کہتے ہیں کہ اے رب مجھے لوٹا دے تاکہ چھوڑی ہوئی دنیا کے اندر جا کر کے میں نیک عمل کرتا، عمل صالح کرتا. اللہ فرما رہا ہے یہ تو ایک بات ہے جو وہ بول رہا ہے، انہا کلمتن ہوا قائلوا، ایک بات ہے وہ خالی بول رہا ہے. وَمِن وَرَائِهِم برزخ، اس کے پیچھے برزخ ہے قیامت کے وقوع تک. یہ آیت کریمہ بھی صاف طور پر یہ بتا رہی ہے کہ موت کے آنے کے وقت آدمی درخواست کرتا ہے کہ مجھے دنیا میں لوٹا دیا جائے اور چھوڑی ہوئی دنیا میں میں پہنچ کر کے نیک اعمال کروں. اس کی یہ تمنا اس بات کی دلیل ہے کہ اعمال صالحہ کا پارسل کوئی اپنی طرف سے اس تک نہیں پہنچا سکتا. ایک آیت کریمہ اور دیکھیے، اللہ تبارک و تعالی ارشاد فرماتا ہے انما تجزون ما کنتم تعملون، تمہیں بدلہ دیا جائے گا، معاوضہ دیا جائے گا انہی عملوں کا جن کو تم خود کرتے ہو. عربی کا ایک معمولی طالب علم جانتا ہے کہ انما کا مفاد حسر ہے اور یہاں انما کا لفظ موجود ہے، انما تجزون ما کنتم تعملون. زور کس پر ہے؟ کنتم تعملون پر، کہ تمہیں بدلہ دیا جائے گا انہی عملوں کا، تمہیں معاوضہ دیا جائے گا انہی عملوں کا جو عمل تم خود کرتے ہو. یہ آیت کریمہ کہ آدمی کو عملوں کا معاوضہ دیا جائے گا جو اعمال اس نے خود کیے ہیں. عمل کوئی کرے اور معاوضہ کسی کو دے دیا جائے، یہ آیت کریمہ اس عقیدے کے خلاف ہے، اس تصور کے خلاف ہے. ورنہ انما کا جو مفاد ہے حسر، اس کا کوئی فائدہ سمجھ میں نہیں آتا. اور یہ بات تو بالکل مشہور ہے کہ کل قیامت کے دن کوئی رشتہ دار کسی رشتہ دار کی کوئی پرواہ نہیں کرے گا. یوم یفر المرء من اخیہ، آدمی اپنے بھائی سے بھاگے گا، وہ امہ وابی، اپنی ماں سے بھاگے گا، اپنے باپ سے بھاگے گا، وہ صاحبتہ، وہ بنی، اپنی بیوی سے بھاگے گا، اپنے بیٹوں سے بھاگے گا. لکل امرئ منہم یومئذ شان یغنی، ان میں سے ہر ایک کا ایک حال ہوگا جس حال میں مبتلا ہو کر کے وہ ہر چیز سے بے نیاز ہو جائے گا. چاہے آدمی کتنا ہی اس کا قریبی کیوں نہ ہو، ایک نیکی دینے کے لیے آدمی کسی کو راضی نہیں ہوگا. اللہ نے ایک جگہ یہ بھی فرمایا وَخْشَوْ يَوْمَ اللَّهِ جِزِي وَالِدُنَا وَلَدِي، ڈرو اس دن سے جس دن کوئی باپ اپنے بیٹے کی طرف سے بدلہ نہیں دے پائے گا. باپ اپنے بیٹے کی طرف سے بدلہ نہیں دے سکتا، بدلہ نہیں دے پائے گا. ایک جگہ اللہ نے اور فرمایا وَلَا تَكْسِبُ كُلُّ نَفْسٍ إِلَّا عَلَيْهَا، آدمی جو کسب کرتا ہے وہ کسب صرف اسی کے لیے ہے، جو بھی کام کرتا ہے اس کام کا بدلہ اسے ہی دیا جائے گا. کام کوئی کرے بدلہ کسی کو دے دیا جائے، یہ عقیدہ اس آیت کریمہ کے خلاف ہے. تین آیت کریمہ اور لے لیجئے، اس کے بعد بات کو آگے بڑھاتے ہیں. پہلی آیت کریمہ ہے وَلَيْسَ لِلْإِنسَانِ إِلَّا مَا سَعَى وَنَسْعَهُ سَوْفَ يُرَى، کہ انسان کو وہی کچھ ملے گا جس کی اس نے کوشش کی ہے اور عنقریب اس کی کوشش اسے دکھا دی جائے گی.
یہ آیت کریمہ بتا رہی ہے کہ انسان کا حق صرف اس کے خود کے صحیح و عمل کے اوپر ہے، اس کا حق کسی اور کے صحیح و عمل کے اوپر نہیں ہے. دوسری آیت، من عمل صالحا فلنفسه، جو آدمی کوئی نیک عمل کرے گا تو اس کے عمل کا فائدہ صرف اسی کو پہنچے گا. ایسا نہیں ہو سکتا کہ کوئی آدمی نیک عمل کرے اور اس کے نیک عملوں کا بدلہ، اس کے نیک عملوں کی جزا کسی اور کو دے دی جائے. تیسری آیت، کل امرئ بما کسب رہین، ہر آدمی اپنے کسب کے ساتھ رہن رکھا ہوا ہے. اب جب ہر آدمی اپنے کسب کے اوپر رہن رکھا ہوا ہے تو رہن وہی توڑ سکتا ہے جس نے رہن رکھا ہے، دوسرا کوئی رہن کیسے توڑ سکتا ہے؟ اور عیسیٰ علیہ ثواب کا عقیدہ ان تینوں آیتوں سے متصادم ہے، ٹکرا رہا ہے. یہ آیات تھی، اب احادیث پیش کرتا ہوں. پہلی حدیث، وعن عبداللہ ابن ابی بکر قال سمعت انس بن مالک یقول قال سمعت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یقول یتبع المیت ثلاثة فیرجع اثنان ویبقى واحد یتبعه اہلہ ومالہ وعملہ فیرجع اہلہ ومالہ ویبقى عملہ، رواہ مسلم فی کتاب الزہد والرقائق. حضرت امام مسلم اس حدیث پاک کو کتاب الزہد والرقائق کے اندر لائے ہیں. حضرت عبداللہ ابن ابی بکر فرماتے ہیں کہ میں نے حضرت انس ابن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو یہ فرماتے سنا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ فرمایا کہ میت کے ساتھ تین چیزیں چلتی ہیں، آدمی جب مر جاتا ہے تو اس کے ساتھ تین چیزیں چلتی ہیں، دو چیزیں لوٹ آتی ہیں اور ایک چیز اس کے ساتھ واپس جاتی ہے. فیر جو اثنان، تین چیزیں چلی، دو چیزیں واپس لوٹ آئیں، ایک چیز جاتی ہے. تین چیزوں میں دو چیزیں جو واپس ہو جاتی ہیں وہ کیا ہیں؟ یتبعہ اہلہ ومالہ وعملہ فیرجع اہلہ ومالہ، اس کے اہل و عیال اور اس کا مال، یہ دونوں لوٹ آتے ہیں. جانے والی چیز کون سی؟ اس کے ساتھ باقی رہنے والی چیز کون سی؟ اس کا عمل. ویبقى عملہ، اس کا عمل. یہ حدیث کسی بھی آدمی کا دل دہلا دینے کے لیے کافی ہے. جو چیز سب سے پہلے انسان کا ساتھ چھوڑ دیتی ہے، انسان سب سے زیادہ توجہ اسی کے اوپر کیے ہوئے ہے اور رات دن اس کو حاصل کرنے کی فکر میں لگا ہوا ہے، نہ حلال دیکھتا ہے نہ حرام دیکھتا ہے. وہ کیا ہے؟ مال. مال کسی بھی طریقے سے آئے، چاہے حلال طریقے سے آئے چاہے حرام طریقے سے آئے، رات دن مال کی تحصیل میں کوشاں ہے، حلال و حرام کی پرواہ کیے بغیر سب سے پہلے یہی ساتھ چھوڑ دیتا ہے. تجوری میں مال رکھا ہوا ہے، لاکھوں روپے کا بنگلو بنایا ہوا ہے، لاکھوں روپے کی کار کھڑی ہوئی ہے، تجوری بولتی ہے تو جا، ایک انچ میں تیرے ساتھ چلنے کے لیے تیار نہیں ہوں، کار وہیں کھڑی ہے. جب تک تو زندہ تھا میرے اوپر سوار ہو کر کے چلتا تھا، اب میں تیرے ساتھ ایک قدم چلنے کے لیے تیار نہیں ہوں، اب ایک نئی گاڑی سے تو جا جس کے پہیے آدمی ہوتے ہیں، تیرے ساتھ ایک قدم چلنے کے لیے میں تیار نہیں ہوں، بنگلہ بھی ایک انچ کھسکنے کے لیے تیار نہیں ہے کہ تو جا. بیوی بھی یہی بولتی ہے، بچے بھی یہی بولتے ہیں، رشتے دار بھی یہی بولتے ہیں، ارے جلدی سے اس کو شہر خاموشہ کی طرف لے جاؤ ورنہ بھی بدبو پھیل جائے گی، میت کو زیادہ دیر تک گھر میں نہ رکھو. کتنی تلخ حقیقت ہے، کتنی آرزوؤں اور تمناؤں کے ساتھ اس نے گھر بنایا تھا، کتنی آرزوؤں اور تمناؤں کے ساتھ اس نے گاڑی خریدی تھی، کتنی محنت اور مشقت سے اس نے مال حاصل کیا تھا، لیکن یہ ساری چیزیں ایک قدم اس کے ساتھ چلنے کے لیے تیار. اس بے وفا کے ساتھ آدمی اس قدر دل لگا لے کہ اس کے علاوہ ہر چیز کو بھلا دے، اس آدمی سے زیادہ احمق اور کون ہو سکتا ہے؟ ہاں دوسرا
جو گروہ ہے، دوسری جو چیز ہے اہل و عیال، یہ چند قدم چلتے ہیں رسم وفا نبھانے کے لیے. قبرستان تک چلے گئے، جب اس کو منو من مٹی کے نیچے رکھ دیا گیا تو اب اس کے ساتھ کیا ہونے والا ہے مڑ کر بھی نہیں دیکھتے، نہ بیٹا دیکھتا ہے، نہ بیوی دیکھتی ہے، نہ ماں باپ دیکھتے ہیں، کوئی بھی نہیں دیکھتا. تو مال ایک انچ کھسکنے کے لیے تیار نہیں. اہل و عیال کچھ دور گئے، پھر شہر خاموشا میں تم کو تنے تنہا منفرد چھوڑ کر واپس آ گئے. وہ حدیث عبرت کے لیے ہے کہ جب آدمی دفن کر کے پلٹتا ہے تو مردے کو واپس ہونے والوں کے قدموں کی آہٹ سنا دی جاتی ہے. بریلویہ نے اس کو ایک دوسری چیز کے اوپر لے جا کر کے فٹ کر دیا. یہاں مردے کو واپس جانے والوں کی قدموں کی آہٹ اس وجہ سے سنائی جاتی ہے تاکہ اس کی حسرت میں اضافہ ہو کہ زندگی میں جن کے ساتھ میں نے تعلق رکھا ان کے لیے میں نے حلال و حرام کی تمیز نہیں کی، وہی لوگ اب مجھے تنے تنہا چھوڑ کر شہر خاموشا میں واپس جا رہے ہیں حسرت کے لیے. جانے والوں کے قدموں کی آہٹ اسے سنائی جاتی ہے. دوسرے لوگوں نے اس کا کیا مطلب نکال لیا کہ مردے اپنی قبروں میں زندہ رہتے ہیں. لیجئے جناب علی، کہاں کی بات کہاں فٹ کر دی گئی. تو مال ایک انچ کھسکنے کے لیے تیار نہیں ہوا، اہل و عیال تھوڑی دور گئے اور واپس آ گئے. اب تنے تنہا قبر میں موجود ہے، حیران و پریشان ہے، چاروں طرف تاریکی ہے، وہاں ایک چیز آ کر کے اس کے سامنے کھڑے ہوتی ہے، عمل. گھبرانا نہیں، میں اس تاریکی میں تیرے لیے روشنی ہوں، میں اس تنہائی میں تیرا مونس ہوں، میں اس تنہائی میں اکیلے پن کے اندر تیرا غمخوار ہوں، تیرا ہمدرد ہوں. گھبرانا نہیں، میں تیرے ساتھ ہوں. اللہ اکبر. جو ہمیشہ ساتھ رہنے والا اس کے اوپر آدمی کی محنت نہیں ہے. اللہ کے رسول نے فرمایا آدمی جب مر جاتا ہے تو اس کے ساتھ تین چیزیں چلتی ہیں، دو واپس آ جاتی ہے، ایک اس کے ساتھ جاتی ہے. ساتھ جانے والی چیز اس کا عمل ہے. وَيَبْقَى عَمَلُهُ، اس کا عمل اس کے ساتھ جاتا ہے. یہاں ایک بات قابل غور ہے، کون سی چیزیں لوٹ آتی ہیں؟ اہل و عیال لوٹ آتے ہیں، مال لوٹ آتا ہے، یعنی مالی فائدہ اس کو اب نہیں پہنچایا جا سکتا. مال لوٹ آیا، مالی فائدہ اس کو نہیں پہنچایا جا سکتا. کیا پہنچتا ہے اس کو؟ عملہو، اس کا عمل اس کے ساتھ جاتا ہے. یہ عملہو، اس کا عمل اس کے ساتھ جاتا ہے، یہ حدیث بتا رہی ہے کہ کسی اور کا عمل اس تک نہیں پہنچتا، اس کا عمل اس کے ساتھ باقی رہتا ہے. جو عمل اس نے خود کیے ہیں، اس کا عمل، عملہو، کسی سے بھی ترجمہ کرا لو، اس کا عمل اس کے ساتھ باقی رہتا ہے. کسی اور کا عمل اگر اس کے ساتھ جاتا، کسی اور کا عمل اس کے ساتھ باقی رہتا تو حدیث میں اس کی وضاحت کر دی جاتی. عملہو کا لفظ بتا رہا ہے کہ اس کے ساتھ باقی رہنے والا صرف اس کا عمل ہے، کوئی عمل کر کے اس تک نہیں پہنچا سکتا. دوسری حدیث، وعن ابی ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قال اذا مات الانسان انقطع عنہ عمله الا من ثلاثۃ، الا من صدقۃ جاریہ او علم ينتفع به او ولد صالح يدعو له. رواہ مسلم فی کتاب الوصیہ. حضرت امام مسلم اس حدیث پاک کو کتاب الوصیہ کے اندر لائیں جہاں وصیتوں کا بیان ہے. حضرت ابو ہریرہ فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا جب آدمی مر جاتا ہے تو انقطع عنہ عملہ، تو اس کا عمل اس سے الگ ہو جاتا ہے، اس کا عمل سے الگ ہو جاتا ہے. کیا مطلب؟ اب نہ تو مرنے کے بعد وہ کوئی عمل کر سکتا ہے، اعمال کا سلسلہ ختم. اب کوئی عمل اس تک پہنچ بھی نہیں سکتا، اور نہ خود کو
कोई अमल वो कर सकता है। इन कता अनहु अमलुहु, उसका अमल उससे मुनकते हो गया, आदमी मरा के अमाल का सिलसिला खत्म हो गया, अब ना तो कोई अमल उस तक पहुंचाया जा सकता है और ना तो वो खुद कोई अमल करके अपने अमाल में, अपने दफ्तर अमाल के अंदर कोई इजाफा कर सकता है। और दर हकीकत ये हदीस पाक उस आयत करीमा की तफसीर है जो सूरह बनी इसराइल में है। अल्लाह तबारक तआला ने इरशाद फरमाया, वो कुल इंसानिन अलज़मनाहु तायरहु फी उनुकी व नुखरिजु लहु यौमल क़ियामति किताबन यलक़ाहु मंशूरा, हर आदमी की नेकी और बदी, अच्छे अमल और बुरे अमल हमने उसकी गर्दन में लटका दिए हैं, और क़यामत के दिन तेरा रब, व नुखरिजु लहु यौमल क़ियामति किताबन यलक़ाहु मंशूरा, एक किताब है वो किताब उसके सामने खोल कर रख दी जाएगी और कहा जाके कि पढ़। दुनिया में बंदे ने जो अच्छे बुरे आमाल किए हैं वो उस दफ्तर में लिख दिए गए हैं, अब वो दफ्तर बंद हो गया और वो दफ्तर उसकी गर्दन में लटका दिया गया, अब कयामत के दिन ही ये दफ्तर खुलेगा, तो फिर नए सिरे से कोई चीज उसके अंदर कैसे लिखी जाएगी, लिखने वाले तो उठा लिए गए हैं मरने के बाद। अब कोई आदमी आकर यह अकीदा रखता है कि मरने के बाद भी उसके आमाल में इजाफा होता है, दर हकीकत वो इस आयते करीमा का मुनकिर है, इसलिए कि मरने के बाद उसका दफ्तर आमाल लपेट दिया गया और उसकी गर्दन में डाल दिया गया, अब कयामत के दिन ही उसके सामने खोला जाएगा। कुरान हकीम बोलता है वनुखरिजु लहु यौमल क़ियामति किताबन यलक़ाहु मंशूरा, उस दफ्तर को उसके सामने खोला जाएगा, फिर बोला जाएगा इक़्रा किताबक, अपनी किताब पढ़ ले। एक हदीस मैंने बयान की थी ना, हदीस बताका, एक आदमी ऐसा होगा कि 99 दफ्तर गुनाहों के उसके सामने फैला दिए जाएंगे और हर एक दफ्तर की लंबाई इतनी होगी जहां तक उसकी नजर जाएगी, अल्लाह पूछेगा तुनकिरु मिन हादा शैया, क्या जो कुछ लिखा हुआ है इनमें से किसी एक चीज का भी तू इनकार करेगा, कहेगा ना मेरे रब, नहीं है मेरे रब। फिर अल्लाह पूछेगा अज़लमा का कतबतिल हाफिजून, ये जो लिखने वाले थे तेरे कंधे के ऊपर, जो नेकी और बदी लिख रहे थे, क्या उन्होंने लिखने में कोई गलती की है, जुल्म किया गया है तेरे साथ, मेरे कतबा ने, लिखने वालों ने क्या तेरे साथ जुल्म किया है। गालिब तो बोल देगा, क्या बोला है गालिब, पकड़े जाते हैं फरिश्तों के लिखे पर ना हक, क्या बोलता है, पकड़े जाते हैं फरिश्तों के लिखे पर ना हक, आदमी कोई हमारा दमे तहरीर भी था, वो तो फरिश्तों ने जो चाह लिख लिया, हमारा कोई आदमी था लिखते वक्त, गवाह होना चाहिए। अल्लाह फरमाएगा ज़लमक कतबतिल हाफिजून, मेरे लिखने वाले हिफाजत करने वाले कतबा ने क्या तेरे साथ जुल्म किया है, फौरन बोल देगा नहीं है मेरे रब, जो कुछ लिखा है बिल्कुल सही लिखा है। हदीस बता रही इदा मातल इंसानु इनकता अन्हु अमलुहु, उसका अमल उससे मुनकते हो गया, मुनकते होने का मतलब अब कोई अमल उस तक पहुंचाया नहीं जा सकता और ना वो खुद कोई अमल कर सकता है, मगर तीन चीजें, इल्ला मिन सदकतिन जारिया और इल्मी युन्तफ़ु बिही और वलदिन सालिहिन यदुउ लहू, तीन चीजों का फायदा उसके मरने के बाद भी पहुंचेगा और ये तीन चीजें खुद उसकी कमाई हैं। सदका जारिया, एक है सदका जारिया और एक है सुन्नत जारिया, दोनों का फर्क समझ लें। अगर आदमी ने वसीयत माल के बारे में की है तो ये सदका जारिया है, और अपनी औलाद की अच्छी तालीम और तरबियत के बारे में अगर वसीयत की है तो ये सुन्नत जारिया है। सो दोनों का फर्क जहन में रखा जाए। अगर माल के बारे में उसने वसीयत की है कि इसे अच्छी जगहों पर खर्च कर देना तो ये सदका जारिया है, और अगर अपने औलाद की तालीम और तरबियत, दीनी तालीम और तरबियत के बारे में उसने वसीयत की है तो यह वसीयत सुन्नत जारिया है, ये खुद उसका अपना अमल है, मरने के बाद इस अमल का फायदा उसको पहुंचता रहेगा। और इल्मी युन्तफ़ु भी, कोई इल्म छोड़ करके यहां से गया है जिससे लोग फायदा उठा रहे हैं, दीनी इल्म छोड़ करके गया है लोग उससे फायदा उठा रहे हैं, तो मरने के बाद भी इसका सवाब उसे मिलता रहेगा, इसलिए कि खुद उसकी कमाई है, खुद उसका अमल है।
او ولدن صالح يدعو له, یا نیک اولاد جو اس کے لیے دعا کرے. نیک بنانے میں اس کی کوشش تھی, اس کا عمل تھا, لہذا مرنے کے بعد بھی اس کے اس عمل کا فائدہ اس تک پہنچتا رہے گا. یہ حدیث بتا رہی ہے کہ انسان کو صرف اسی کے کیے گئے عملوں کا فائدہ پہنچے گا. عمل کوئی کرے فائدہ کسی کو پہنچ جائے, یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے اصول مجازات کے خلاف ہے, قانون عدل کے خلاف ہے. اللہ کا قانون عدل متاثر ہوتا ہے. اب آئیے ایک سوال کا جواب میں آپ کے سامنے پیش کر دوں. سوال یہ ہے کہ مرنے کے بعد آدمی کے حق میں دعا کی جا سکتی ہے کہ نہیں؟ نیک اولاد ہے وہ تو دعا کرے گا ہی. کوئی بھی مومن مرنے والے کے حق میں دعا کر سکتا ہے؟ جواب اس کا یہ ہے, دعا کر سکتا ہے. دعا میت کے حق میں جائز ہے. تو عیسیٰ علیہ السلام کو جائز نہیں؟ جب اس کے حق میں دعا کی جا سکتی ہے, دعا کرنا جائز ہے, تو عیسیٰ علیہ السلام کیوں اس کے حق میں جائز نہیں ہے؟ جواب اس کا یہ ہے کہ عیسیٰ علیہ السلام اور دعا میں زمین اور آسمان کا فرق ہے. دعا کے اندر دعا کرنے والا اللہ تبارک و تعالیٰ سے درخواست کرتا ہے کہ اے اللہ اس کی مغفرت فرما دے. اب اللہ مغفرت فرمائے یا نہ فرمائے, یہ اس کی شان ہے, اس کا کام ہے. آپ نے تو صرف درخواست کر دی ہے. اور دعا بھی کس کے حق میں کرنے کا حکم ہے, کرنے کی اجازت ہے؟ جو لوگ توحید کے اوپر مرے. اگر کوئی آدمی قبر پوچھتے ہوئے مر گیا, کوئی آدمی شرک میں مبتلا تھا, شرک میں مبتلا رہتے رہتے یہاں سے مر گیا, تو اللہ تبارک و تعالی اور اس کے رسول نے دونوں نے اس کے حق میں دعا کی اجازت نہیں دی ہے. جو توحید پر مرا ہے صرف اسی کے بارے میں دعائے مغفرت کی اجازت دی گئی ہے. اور دعائے مغفرت ایک طریقے کی درخواست ہے, ریکویسٹ ہے. اب اس درخواست کو اللہ قبول کرے یا نہ قبول کرے, یہ ایک الگ بات ہے. لیکن عیسیٰ علیہ ثواب کا مطلب یہ ہے کہ ہم نے قرآن پڑھ کر کے یا نیکی کر کے اس کی مزدوری لے لی. اب میں اس مزدوری کو یہ چاہتا ہوں کہ دوسرے کو دلوا دوں. دونوں میں زمین اور آسمان کا فرق ہے. ایک میں ریکویسٹ ہے فقط, ایک میں خالی درخواست ہے, اور دوسرے میں اپنی مزدوری دوسرے کو پہنچانا ہے, یہ صحیح نہیں ہے. اس کو میں ایک مثال سے واضح کرتا ہوں کہ آپ کا کوئی نوکر ہے, آپ بیٹھے ہوئے ہیں, آپ کا نوکر آپ کے پاس کھڑا یا بیٹھا ہوا ہے, اتنے میں ایک سائل آتا ہے, مانگنے والا آتا ہے, تو نوکر یہ بولتا ہے جناب اس کو ایک روپیہ دے دیجئے. یہ ہے درخواست, دعا. اب چاہے مالک ایک روپیہ اس کے کہنے کی وجہ سے دے یا نہ دے, اختیار ہے اس کو. لیکن اب نوکر یہ بولتا ہے کہ جناب علی میرے مالک میری مزدوری میں سے اس کو ایک روپیہ دے دے. اب دینا ضروری ہے, اگر نہیں دے گا تو مالک زیادتی کر رہا ہے, ظلم کا مرتکب ہوگا کہ اپنی مزدوری میں سے دلا رہا ہے, اگر نہیں دے گا تو زیادتی ہوگی. لہذا اس مثال سے فرق واضح ہو گیا دونوں کے درمیان کہ دعا الگ چیز ہے, ایصال ثواب الگ چیز ہے. اور ایک فرق اور بھی ہے, دعا زندہ اور مردہ دونوں کے لیے ہے, اور عیسیٰ علیہ ثواب صرف مردوں کے لیے مخصوص کر رکھا ہے ان لوگوں نے. ارے مر گیا اس کے لیے دعا کی اجازت ہے, اور زندہ بھی ایک زندہ آدمی سے بول سکتا ہے میرے حق میں آپ دعا کیجئے, ہے کہ نہیں؟ تو دعا تو زندہ اور مردہ دونوں کے لیے. عیسیٰ علیہ ثواب پوچھئے ان سے کہ عیسیٰ علیہ ثواب تو صرف مردوں کے لیے تم نے خاص رکھا ہے, تو دعا میں اور عیسیٰ علیہ ثواب میں تو فرق یوں بھی واضح ہو گیا کہ دعا تو زندہ اور مردہ دونوں کے لیے ہے, عیسیٰ علیہ ثواب صرف مردوں کے لیے ہے. اب آئیے
ان احادیث کی طرف جن سے یہ شبہ ہوتا ہے کہ میت کی طرف سے ایصال ثواب کیا جا سکتا ہے. پہلی حدیث وان عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا ان رجلا قال للنبی صلی اللہ علیہ وسلم ان ابی مات وترک مالا ولم یوصی فهل یکفر عنہ ان اتصدق عنہ قال نعم رواہ النسائی فی کتاب الوصایا فی باب فضل الصدقۃ عن المیت. امام نسائی اس حدیث پاک کو, حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس کی راویہ ہیں, امام نسائی اس کو کتاب الوصایا کے اندر لائے. باب کیا ہے؟ باب و فضل صدقۃ عن المیت, میت کی طرف سے صدقہ دینے کا باب. اب اس حدیث کو ذرا غور سے دیکھتے ہیں. حضرت عائشہ فرماتی ہیں کہ ایک شخص نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آیا. غور سے سنیے, شبہات انہی حدیثوں سے پیدا ہوئے ہیں اور شبہ کا ازالہ نہ ہونے کی وجہ سے لوگ ایصال ثواب کا عقیدہ رکھنے پر مجبور ہوئے ہیں. حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ فرماتی ہے کہ ایک آدمی آیا اور کہا کہ اے اللہ کے رسول, میرا باپ مر گیا. ان ابی ماتا, میرا باپ مر گیا. وطارا کا مال, مال بہت چھوڑا اس نے. ولم یو سے, لیکن وصیت نہیں کی ہے. فہل یکفر عنہ ان اتصدق عنہ, کیا اس کے طرف سے کفارہ ہو جائے گا اگر میں اس کی طرف سے صدقہ کروں؟ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا نعم, ہاں اس کی طرف سے تو صدقہ کر سکتا ہے. اب دیکھیے, یہاں وصیت بھی نہیں ہے لیکن نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ فرمایا کہ اگر تو اس کی طرف سے صدقہ کرے گا تو صدقہ میت کی طرف سے ہو جائے گا. یہ حدیث تو اجازت دیتی ہے کہ آدمی مالی صدقہ کر سکتا ہے اور مالی صدقے کا ثواب میت کو پہنچتا ہے. جواب اس کا یہ ہے کہ اسی حدیث کے اندر اس سوال کا, اس شبہ کا جواب ہے. میت کے ذمے کوئی کفارہ رہ گیا تھا, کوئی قسم کا کفارہ رہ گیا تھا, کوئی اور کفارہ رہ گیا تھا, اسی وجہ سے وہ پوچھتا ہے فہل یکفر عنہ, اگر میں اپنے باپ کے چھوڑے ہوئے مال میں سے اس کا کفارہ دے دوں تو کیا کفارہ قبول ہو جائے گا؟ تو کفارہ تو قرض ہوتا ہے, میت کی طرف سے وہ قرض تو ادا کرنا ہی ہے. لہذا یہ حدیث ایصال ثواب کے موقع پر دلیل نہیں بن سکتی, اس لیے کہ میت کی طرف سے کوئی کفارہ باقی تھا جو وارث نے اس کی طرف سے ادا کرنے کی اجازت چاہی اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اجازت دے دی. کفارہ تو قرض ہوتا ہے, اگر کفارہ ہو تو میت کے مال سے وہ کفارہ دیا جا سکتا ہے. فہل یکفر عنہ, اس کی طرف سے کفارہ دے دیا جائے تو اس کی طرف سے ادا ہو جائے گا؟ ادا ہو جائے گا, اس لیے کہ کفارہ قرض ہے. لہذا یہ حدیث عیسیٰ علیہ ثواب کے موقع پر دلیل نہیں بن سکتی. دوسری حدیث وان عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا ان رجلا قال للنبی صلی اللہ علیہ وسلم ان امی افتلتت نفسها واراها لو تکلمت تصدقت افا تصدق عنها قال نعم تصدق عنها رواہ البخاری فی کتاب الوصایا. حضرت امام بخاری رحمت اللہ علیہ اس کو کتاب الوصیت میں لا رہے, جس سے یہ پتا چلتا ہے کہ یہ تمام کی تمام احادیث وصیت سے تعلق رکھتی ہیں, وصیت سے تعلق رکھتی ہیں. اگر میت نے وصیت کی ہے تو صدقہ کر دیا جائے, اس لیے کہ وصیت کرنا میت کا عمل تھا, اب اس کا عمل دخل ہو گیا نا اس کام میں, لہذا اگر وارث اس کی طرف سے اس کے مرنے کے بعد عمل کرتا ہے تو اس کو اس کا فائدہ پہنچے گا. امام بخاری اس حدیث کو کتاب الوصیت کے اندر لا رہے ہیں. ترجمہ کیا ہے؟ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہیں کہ ایک آدمی نے آ کر کے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے یہ کہا کہ اے اللہ کے رسول, میری ماں اچانک مر گئی ہے. ان امی افتلتت نفسها, میری ماں اچانک مر گئی ہے. وأراها, اور میں جہاں تک سمجھتا ہوں, لو تکلمت, اگر وہ بول پاتی تو تصدقت, تو صدقہ ضرور کرتی. افا تصدق عنها, کیا میں اس کی طرف سے صدقہ کر دوں؟ قال نعم, نبی نے کہا صدقہ کر دو. تصدق عنها, جاؤ صدقہ کر دو. یہ حدیث بتا رہی ہے کہ میت کی طرف سے اگر صدقہ کیا جائے تو صدقہ پہنچ جاتا ہے. جواب اس کا یہ ہے کہ اسی حدیث میں اس شبہ کا جواب موجود ہے.
صحابی نے یہ کہا کہ میری ماں اچانک مر گئی، وہ اور میں سمجھتا ہوں کہ اگر وہ بولتی تو صدقہ کرتی۔ صاحبزادے کو کیسے یہ تخیل پیدا ہوا، اس کا کوئی نہ کوئی پس منظر تو ہونا چاہیے۔ وہ آراہا کا لفظ بتا رہا ہے، جہاں تک میں سمجھتا ہوں، میرا خیال ہے، میرا یقین ہے کہ اگر میری ماں بولتی تو صدقہ ضرور کرتی۔ صاحبزادے کو تخیل کیسے پیدا ہوا، اس کا مطلب یہ ہے کہ یقیناً ماں کی نیت تھی صدقہ کرنے کی، بولنے کا موقع نہیں ملا، دنیا سے رخصت ہو گئی۔ تو اگر اس کی نیت تھی تو نیت تو انسان کا عمل ہے، اگر کسی چیز کے بارے میں انسان کی نیت بھی ہو، اگر وارث اس کام کو پورا کر دیتا ہے تو نیت بھی عمل ہے، دل کا عمل ہے وہ۔ مثلا باپ نے اپنی نیت ظاہر کی تھی کہ اگر زندگی نے وفا کی تو میں ایک مسجد بناؤں گا، ایک مدرسہ بناؤں گا، بنانے سے پہلے ہی مر گیا۔ اب اگر وارث بیٹے اس کی طرف سے مسجد بناتے ہیں، اس کی طرف سے مدرسہ بناتے ہیں، تو اس کا ثواب باپ کو پہنچے گا، اس لیے کہ اس نے نیت کا اظہار کیا تھا، اور نیت بھی عمل ہے، وہ تو عمل قلب ہے، اس کے عمل کو دخلتا، لہذا مسجد بنانے کا ثواب باپ کو پہنچے گا مرنے کے بعد، مدرسہ بنانے کا ثواب باپ کو پہنچے گا، اس لیے کہ اس کام میں میت کی نیت کا دخل تھا جو عمل قلب ہے۔ دوسری روایت، وعن عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا ان رجلا اتى رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فقال امی افتلتت نفسها فلم توصی واظنها لو تکلمت تصدقت افلها اجر ان تصدقت عنها قال نعم، رواہ مسلم فی کتاب الوصیہ۔ حضرت امام مسلم بھی اس حدیث پاک کو کتاب الوصیت میں لا رہے ہیں، اس کا مطلب یہ ہے کہ اس حدیث کا تعلق بھی وصیت ہی سے ہے۔ حضرت عائشہ فرماتی ہے کہ ایک آدمی آیا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس اور اس نے کہا کہ اے اللہ کے رسول، میری ماں اچانک مر گئی ہے، اس نے وصیت نہیں کی ہے، وہ اظنھا اور میرا گمان یہ ہے، اور کبھی کبھی گمان یقین کے معنی میں آتا ہے، میرا گمان یہ ہے کہ اگر وہ بولتی تو صدقہ کرتی۔ صاحبزادے کو کیسے معلوم ہوا کہ وہ بولتی تو صدقہ کرتی، اس کا بھی پس منظر تھا، کبھی اس نے اپنی نیت کا اظہار کیا تھا، اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جب یہ سنا کہ صاحبزادے یہ بول رہے ہیں کہ میں یہ گمان کرتا ہوں، میرا یہ گمان ہے، پہلے جو حدیث پڑھی گئی اس میں یہ تھا وہ اراہا، اور اس دوسری حدیث کے اندر وہ اظنھا، میرا گمان یہ ہے کہ اگر وہ بولتی تو صدقہ کرتی، تو کیا اس کو فائدہ پہنچے گا اگر میں اس کی طرف سے صدقہ کروں؟ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہاں کیوں نہیں، اس لیے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو معلوم ہو گیا کہ ماں کی نیت ضرور تھی، صاحبزادے بول رہے کہ اگر وہ بولتی تو صدقہ کرتی، لہذا عمل دخل ہو گیا نیت کا۔ اب اگر وارث مردے کی طرف سے کوئی مالی کام کرتا ہے، مالی ثواب پہنچاتا ہے، تو ثواب پہنچائے گا۔ ایک حدیث اور ہے جو ثواب کے ٹھیکیدار اسال ثواب کے موقف پر پیش کرتے ہیں کہ حضرت سعد ابن عبادہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ایک باغ اپنی ماں کی طرف سے صدقہ کر دیا تھا، خیرات کر دیا تھا، اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا کہ اس کا ثواب تمہاری ماں کو پہنچ جائے گا۔ آئیے ذرا اس حدیث کا جائزہ لے لیں۔ سب سے پہلے یہ بتا دوں کہ یہ حدیث نسائی کتاب الوصایا میں ہے۔ اب کتاب الوصایا میں امام نسائی لائے، یہ حدیث کتاب الوصیت کے اندر آنا ہی اس بات کی دلیل ہے کہ اس کا تعلق وصیت سے ہے۔ پہلے حدیث پڑھتے، پوری سند کے ساتھ پڑھتا ہوں۔ وان سعید ابن عمرو ابن شرحبیل ابن سعید ابن سعد ابن عبادہ رضی اللہ تعالی عنہ ان ابیہ ان جدہ قال، یہ سند ہے پوری، خرج سعد ابن عبادہ رضی اللہ تعالی عنہ مع رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فی بعض مغازیہ وحضرت امہ الوفاۃ بالمدینہ فقیل لہا اوسی فقالت فیما اوسی المال مال سعد فتوفیت قبل ان یقدم سعد فلما قدم سعد ذکر ذلک فقال یا رسول اللہ فہل ینفعها ان اتصدق عنها قال النبی صلی اللہ علیہ وسلم نعم فقال النبی صلی اللہ علیہ وسلم نعم فقال سعد لحایت کذا وکذا لحایت کذا وکذا صدقت عنها لحایت سمہ
رواہ النسائی فی کتاب الوصایا. یہ پوری کی پوری روایت سند کے ساتھ آپ حضرات کے سامنے پیش کر دی گئی. حضرت سعد ابن عبادہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا واقعہ کیا ہے اس حدیث میں بالکل واضح کر دیا گیا ہے. حضرت سعد ابن عبادہ کے بارے میں ہے کہ یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ایک غزوے میں چلے گئے تھے, ایک لڑائی میں چلے گئے تھے. ان کی ماں بیمار ہو گئی تھی, اور اس سے پہلے کہ حضرت سعد ابن عبادہ مدینہ آئے, مدینہ ہی میں ان کی والدہ کا انتقال ہو گیا. وہ حضرت امہ الوفات بالمدینہ, موت ان کی ماں کو آ گئی مدینہ ہی کے اندر. قبل ان یقدم سعد, اس سے پہلے کہ سعد آ جائیں. فلما قدیم سعد, جب حضرت سعد رضی اللہ تعالیٰ تشریف لائے اور انہیں پتا چلا کہ میری ماں کا انتقال ہو گیا ہے, تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئے اور کہا کہ اے اللہ کے رسول, آپ کو معلوم ہے کہ میں آپ کے ساتھ غزوے میں چلا گیا تھا اور میری غیر موجودگی میں میری ماں کا انتقال ہو گیا, تو کیا میں ان کی طرف سے اگر کوئی صدقہ کروں فہل ينفعها, تو ان کو اس صدقے کا نفع پہنچے گا؟ تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا نعم, ہاں ثواب پہنچے گا. تو حضرت سعد ابن عبادہ نے کہا فلاں باغ, حائط مانے دیوار یعنی باغ, فلاں باغ اس طریقے کا لے, حائط کذا و کذا صدقت انہا, میں نے فلاں فلاں باغ اپنی ماں کی طرف سے صدقہ کر دیا ہے. لہایت ان سب ماں, ایک باغ کا نام انہوں نے لیا, یہ باغ میں نے اپنی ماں کی طرف سے صدقہ کر دیا ہے. یہ پوری حدیث ہے, لیکن اسی حدیث کے اندر اس شبہ کا جواب موجود ہے. جب ان کی ماں مرض الموت میں گرفتار ہوئیں تو لوگ آئے, کچھ عورتیں آئیں, کہنے لگیں فقیل لہا اوسی, وصیت کر دو, وصیت کر دو. اوسی, کہنے لگے فیما اوسی, کس چیز میں وصیت کروں؟ المال و مال و سعد, مال تو پورا میرے بیٹے سعد کا ہے, مال میرا ہوتا تو میں صدقہ کر دیتی, میری تو نیت ہے, کس چیز کی وصیت کروں میں؟ مال تو سعد کا مال ہے, المال و مال و سعد, فتوفیت, انتقال ہو گیا ان کا. اب دیکھیے, اب یہ حدیث خود بتا رہی کہ نیت تھی وصیت کرنے کی, اس وجہ سے وہ نیت نہیں کر سکیں, وہ عمل نہیں کر سکیں اور صدقہ نہیں کر سکیں, کہ مال سعد تھا, حضرت سعد کا مال تھا. لہذا یہ دلیل بھی عیسیٰ علیہ ثواب کے موقع پر, یہ حدیث بھی دلیل نہیں بن سکتی. ایک حدیث اور ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی امت کی طرف سے قربانی کی. آئیے اس حدیث کو بھی دیکھ لیتے ہیں. حدیث اس طرح ہے, وان جابر بن عبداللہ رضی اللہ تعالی عنہ قال شہدت مع رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم الاضحى فی المصلی فلما قضى خطبته نزل من منبره واتي بكبش فذبحه رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بیدہ وقال بسم اللہ اللہ اکبر هذا عنی وام من لم يزح من امتی. رواہ ابو داؤد فی کتاب الضحایا. حضرت امام ابی داؤد اس حدیث پاک کو, جہاں قربانیوں کا بیان ہے, کتاب الضحایا کے اندر اس حدیث کو لائے ہیں. ترجمہ کیا ہے؟ حضرت جابر بن عبداللہ فرماتے ہیں کہ میں بقرعید میں عیدگاہ میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ تھا, حاضر تھا وہاں. جب آپ نے خطبہ ختم کیا, منبر سے اترے, تو آپ کے سامنے ایک میڑھا لایا گیا اور آپ نے اس میڑھے کو, اس کبش کو اپنے ہاتھ سے ذبح فرمایا. اور کیسے ذبح کیا آپ نے؟ کہا بسم اللہ اللہ اکبر, یہ میری طرف سے ہے اور میرے ان امتیوں کی طرف سے ہے جنہوں نے قربانی نہیں کی. یہ حدیث عیسیٰ علیہ ثواب کے بارے میں دلیل کیسے بن سکتی ہے؟ یہاں تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان امتیوں کی طرف سے کی ہے قربانی, جو قربانی نہیں کر سکے, چاہے وہ زندہ ہوں یا مردہ ہوں. پہلے جو گزر چکے وہ بھی اس قربانی میں شامل, جو موجود ہیں جن کے پاس قربانی کرنے کی طاقت نہیں ہے وہ بھی اس میں شامل, اور وہ لوگ بھی اس میں شامل ہیں جو تاحال عالم وجود میں آئے ہی نہیں, قیامت تک آنے والے امتیوں کے لیے جن کے پاس قربانی کی استطاعت نہیں ہے. یہ حدیث عیسیٰ علیہ ثواب کے موقع پر دلیل کیسے بن سکتی ہے؟ اس میں تو مردوں کو جو ہے ثواب پہنچانے کے ساتھ ساتھ زندوں کو بھی ثواب پہنچایا جا رہا ہے, زندوں کے لیے بھی قربانی ہے اور مردوں کے لیے بھی قربانی. ایسے ان تمام امتیوں کی طرف سے ہے جو قربانی کرنے کی استطاعت نہیں رکھتے, چاہے وہ زندہ ہوں چاہے مردہ ہوں.
ایصال ثواب میں ایسا نہیں ہوتا. ایصال ثواب صرف مردوں کے لیے ہوتا ہے, اور یہ قربانی آپ نے زندوں کی طرف سے بھی کی ہے, مردوں کی طرف سے کی ہے, ان امتیوں کی طرف سے, چاہے وہ زندہ ہوں چاہے مردہ ہوں, صرف ان کے پاس استطاعت نہ ہو قربانی کی. لہذا یہ دلیل بھی ایصال ثواب کے موقف کے اوپر دلیل نہیں بن سکتی. خلاصہ یہ نکلا کہ ایصال ثواب کا موقف بالکل غلط ہے. قرآن خوانی کرنا اور قرآن پڑھ کر کے جو اجر ملا ہے, جو مزدوری ملی ہے, اس کو فاتحہ کے زور سے پارسل بنا کر کے میت تک پہنچا دینا, دو رکعت نماز پڑھ کر کے اس کا ثواب میت کو پہنچا دینا, یہ ساری کی ساری باتیں قرآن و حدیث کے بالکل خلاف ہیں, اور یہ سب بدعات ہیں, خرافات ہیں, رسم و رواج ہیں, ان کا شریعت مطہرہ سے کوئی بھی تعلق نہیں ہے. میت کی طرف سے قربانی ہو, میت کی طرف سے قرآن خوانی ہو, میت کی طرف سے اور کوئی ثواب ہو, قطعاً اس کا ثواب میت کو نہیں پہنچتا, الا یہ کہ میت کا عمل دخل یا نیت کسی کام میں رہی ہو تو مرنے کے بعد اس کا ثواب اسے پہنچے گا, یا اس نے وصیت کی ہو اور وارث اس کی وصیت کو پورا کر دے تو اس کا ثواب اسے پہنچے گا. یہاں جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے قربانی کی ہے اس کی ایک وجہ اور بھی ہے, اس لیے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم امت کے ولی تھے. آپ نے فرمایا نہیں سورہ احزاب کی آیت ہے, النبی اولا بالمؤمنین من انفسهم, نبی تو مومنوں سے ان کی جانوں سے بھی زیادہ قریب ہیں. کیا مطلب؟ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کوئی آدمی اگر قرض دار ہو کر کے مرتا ہے اور اس نے مال نہیں چھوڑا ہے کہ اس کا قرض اس مال سے ادا کیا جائے تو وہ قرض میں ادا کروں گا, اس لیے کہ میں امت کا ولی ہوں. اللہ, کوئی مقروض مر گیا مال نہیں چھوڑا اس نے, نبی نے فرمایا میں چونکہ امت کا باپ ہوں, امت کا ولی ہوں, لہذا میں اس مقروض کی طرف سے قرض ادا کروں گا. یہ نبی کی خصوصیت ہے, لہذا نبی نے اگر امتیوں کی طرف سے قربانی کر دی تو یہ آپ کی خصوصیت ہے, اس کو ہر جگہ فٹ نہیں کیا جا سکتا, اور خاص طور سے ایصال ثواب کے موقع پر تو اسے دلیل بنا ہی نہیں جا سکتا. ایک سوال اور رہ جاتا ہے, آدمی مر گیا حج نہیں کیا, اس نے صاحب نصاب تھا حج نہیں کیا, کوئی نظر مانی تھی, منت مانی تھی, منت پوری نہیں کر سکا, نظر پوری نہیں کر سکا, تو وارث پوری کرے تو اس کو ثواب ملے گا؟ بولے ہاں ملے گا, اس لیے کہ حج جو ہے اس کے اوپر فرض تھا, ایک قرض تھا اس کے اوپر, وہ قرض ادا نہیں کیا اس نے, اللہ کا قرض تھا. صاحب نصاب ہو گیا آدمی تو اس کے مال میں اللہ کا حق بن گیا, اب وہ پیسہ حج کا اس کے مرنے کے بعد لگایا جائے گا. وارث اگر حج کرے تو حج کا ثواب اسے پہنچے گا, اس لیے کہ یہ قرضہ ہے, اور وارث اس کی طرف سے وکیل بن کر کے اس قرضے کو ادا کرے گا. اسی طریقے سے اگر کوئی کفارہ تھا اس کے اوپر, وارث اس کفارے کو ادا کرے گا. کوئی نظر مانی تھی پورا نہیں کر سکا, تو وارث اب وکیل بن کر کے اس کی طرف سے کفارہ کو ادا کرے گا اور نظر کو ادا کرے گا, اور میت کو اس کا ثواب ملے گا. میت کی طرف سے وارث جو ہوتا ہے نیابت کرے گا. آپ نے دیکھا ہوگا کہ تمام احادیث کے اندر انہا کا لفظ ہے, انہا نیابت کے لیے آتا ہے, کی طرف سے. اگر میت کو ثواب پہنچتا تو لام استعمال کیا جاتا, لہا اس کے فائدے کے لیے. انہا کا لفظ تمام احادیث میں ہے, اور ان جو لفظ آتا ہے وہ نیابت کے لیے آتا ہے, یعنی وارث وکیل بن کر کے اس کی طرف سے نیابت کرے. اب آپ ایک سوال اور کر سکتے ہیں, ٹھیک ہے پیسہ تھا اس کے پاس, حج نہیں کیا, قرض تھا, وارث اس کا قرض ادا کرے گا وکیل بن کر کے, نظر نہیں پوری کر سکا, اس کے اوپر نظر کا کفارہ تھا, اس کے مرنے کے بعد وارث اس کی طرف سے وکیل بن کر کے وہ کفارہ ادا کرے گا اس کے مال میں سے. وہاں ایک سوال ایسا ہوتا ہے کہ کیا وارث جو ہوتا ہے وکیل بن سکتا ہے؟ وکیل کس نے بنایا اس کو؟ میت نے تو وکیل نہیں بنایا تھا, یہ وکیل کیسے بن گیا؟ وارث وکیل بن کر کے موکل کی طرف سے, مرنے والے کی طرف سے یہ چیزیں کیوں کر رہا ہے؟ جواب اس کا یہ ہے کہ میت کو وارثین کو وکیل بنانے کی ضرورت نہیں پڑتی, بلکہ اللہ تبارک و تعالی نے خود اس کو وکیل بنا دیا ہے, وارث خود وکیل بن جاتا ہے.
جیسے ایک حدیث کے اندر ہے, ایک عورت آئی اور کہا کہ اے اللہ کے رسول میری ماں کے اوپر کچھ روزے رہ گئے تھے, تو کیا میں اپنی ماں کی طرف سے روزوں کی قضا کروں تو اس کا ثواب اسے ملے گا؟ اب یہاں ٹھہر کر کے ایک شبہ کو اور حل کر لیں. ایک عورت ہے, بوڑھی عورت ہے, اس نے روزہ رکھنا شروع کیا, ایک روزہ رکھا اس نے, دو روزہ رکھا, تین روزہ رکھا, پورے روزے رکھنے کا موقع اسے نہیں ملا اور وہ بیچ ہی میں مر گئی. اب بقیہ روزے رکھنا اس کے ولی کے اوپر ہے, اس کے وکیل کے اوپر ہے, اس کے وارث کے اوپر ہے. یہاں وہی جواب ہوگا کہ اس کی نیت پورے مہینے کے روزے کو تھی, رکھنے کی تھی. اب اگر وارث اس کی طرف سے پورے روزے رکھتا ہے تو اس کو پورے روزوں کا ثواب مل جائے گا. وہی عورت آ رہی ہے, پوچھ رہی ہے کہ اے اللہ کے رسول میری ماں مر گئی ہے اور اس کے اوپر روزے باقی رہ گئے ہیں, تو میں اس کی طرف سے اگر روزہ رکھوں تو کیا اس کو روزوں کا ثواب پہنچے گا؟ تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اسے ایک مثال سے سمجھایا, یہ بتا لو کان علی امی کی دین لکنت قاضیہ, اگر تیری ماں کے اوپر قرض ہوتا تو تو ادا کرتی کہ نہیں؟ تو اس نے کہا کہ اللہ کے رسول ضرور ادا کرتی. تو کہا کہ یہ قرض ہی ہے. اس کا مطلب یہ کہ میت اگرچہ اپنے وارثین کو وکیل نہ بنائے, اللہ اور اس کے رسول نے اس وارث کو وکیل بنا دیا ہے. اب وکیل جو بھی اس کی طرف سے کرے گا, کفارے نظر ہو یا اسی طریقے سے حج ہو, تو یہ موکل کا عمل مانا جائے گا. وکیل تو صرف نیابت کر رہا ہے, وکیل تو صرف عمل کر رہا ہے, اور در حقیقت یہ عمل سمجھو موکل کی طرف سے ہو رہا ہے. اور جہاں تک وارث بنانے کا, وکیل بنانے کا سوال ہے, وہ تو اللہ اور اس کے رسول نے خود وارث کو وکیل بنا دیا ہے. جیسا کہ اس حدیث سے معلوم ہوتا ہے کہ وہ عورت آتی ہے اور پوچھتی ہے کہ اللہ کے رسول میری ماں کے اوپر کچھ روزے ہیں, اگر میں اس کی طرف سے روزے رکھوں کیا تو روزوں کا ثواب اسے پہنچے گا؟ آپ نے فرمایا لو کان علی امی کی دین لکنت قاضیہ, اگر تیری ماں کے اوپر قرض ہوتا تو کیا تو ادا نہ کرتی؟ کہا اللہ رسول ادا کرتی. کہا کہ اللہ کا حق ہے ادا کر. تو حج وغیرہ اور کفارہ نذر وغیرہ سب قرض ہیں. اگر جو ہے میت کا وکیل ان تمام چیزوں کو کرتا ہے تو یہ در حقیقت موکل کا فعل مانا جائے گا. یہ عیسیٰ علیہ ثواب کے اوپر ایک مدلل بحث تھی, اس کے تمام پہلوؤں پر میں نے بحث کر لی ہے, اور جن جن احادیث سے شبہ پیدا ہوتا تھا ان تمام احادیث کو سامنے رکھ کر کے میں نے بحث کر لی ہے. اللہ ہمیں نیک عمل اور اچھی سمجھ کی توفیق عطا فرمائے. واخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.